भाई खड़ो वन टू थ्री जले शमा तो जले ये दुनिया हर चीज क्या अब लोहे कलम भी तेरे जनाब के सामने आज का एक बड़ी मैच इंशाला जनाब साढ़े तहसील के बेहतरीन खिलाड़ियों के दरमियान माशाला जनाब जिंदाबाद मेहरबानी जनाब भाई मुजफ्फर रही शाह जवाब ने रखी मेहरबानी जनाब भाई फरोज खोखर से جناب نے کبڈی گراؤنڈ آمد نے خوش امدید مہربانی جناب ربیان چھاٹلا اس وقت جناب ساڈے کول موجود اللہ نہیں دوئی پلے مہربانی جناب اس مائی کے سرپرست والا حاجی والے غلام مرتضی صاحب رئیس اعظم آباد کوٹ سارا حاجی صاحب بڑی مہربانی اللہ پاک جناب کی سنگت تراش کرے جی اس وقت جناب کے علاقے کے کھلاڑی ہیں جاگ بھائی جاگ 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 ہائے ہائے جناب دی طرفوں اپنی آمد سے خوش ہو کے اس لگائی اس لگائی کا شکریہ ہائے ہائے ہیں لگی آج ہے کہ لگیا شاکیر اگرار کجوسی نہیں کرنی ایک باری زوردار تالی ہوئی چاہی دی جی جا کے جی مہربانی جناب چودھری تیر سے پاکستان شتیل ورکس سے مالک رئیس یا زباب کوڑ سارا چودھری تیر صاحب دی طرفوں جناب اپنی آمد سے خوش ہو کے اپنی گرد مات میں گئی ہاں چودھری پیر صاحب بندہ بھر کے تیار نہ ویکیا کر بندہ تلیت بھن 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 بھی بیٹا ہوتے ہی روز محبت آ جائے بندہ عشق دا ڈاگ لگ جائے گی کاربار دل دے بالوں سے بندہ ہجر دی جنگ لگ جائے گی بار سیارا درد رسائیاں دے بندہ جھاگ دا جھاگ لگ جائے گی بہر بانی جناب اس تقریب دے میں بانی خاص ڈاکٹر ظہور صاحب رئیس اعظم کوٹ سارا اس وقت جناب ساڈے کول تشریف لایا بسم اللہ جناب تشریف فرمائی تے شکریہ باہر جناب استاد خوکر صاحب بڑی مہربانی جناب دوست دل کو پھاگ رہی نال خوش اپنی رکھنے جی بسم اللہ جناب بہت مہربانی جی بھائی تو فیل صاحب آؤ جی ملک مجھے سر رئیس شاہ زباب دے رکھی مجھوک اپنا انعام وصول کرو جی جی بڑی مہربانی تشریف لائے جی بارے سے گیا کون فرق کی طرف آگے لگو جناب میرا جیتے بہترین کھلاڑی موجود اپنے دفاع واسطے ہائے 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 لگو سرا ہیں ہیں شاباش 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 دا مقابلہ جھاٹ جھاٹ مقابلے واسطے کو سارا کلاب دی کھلاڑی صاحبان گڑ کرے سو گا گرہ والی سیڈ تے آنکھو جی اس پر بڑی مہربانی بھائی میں جھنڈے دے نال نہ چھڑوں کو بڑی مہربانی ماشاءاللہ جی صلی اللہ علیہ وسلم
مہربانی جناب علی کشمیر امان صاحب رئیس کا جواب دوست خان جی بڑی مہربانی علی صاحب تشریف ہم سے شکریہ علی کشمیر صاحب ہے ملک منجنے میلا زندگی دا اس کا لتا ہی لگیا رانا جیرا فجری خیر کا چلتا ہے اس شام روا پھر لانا پہلے بار تو صرف تو پیرا پائی سنتا دا اٹھنا بارا علی صاحب جو فیروز حیات سجنا لو ایسا یاد بھی کوئی نہیں جانا جی گل کر رہے جناب حسنین مبشر صاحب اور جناب بڑی مہربانی اجمل کھوکر صاحب بھائی فروز کھوکر کی طرف جناب کبڈی گراؤنڈ ماشاءاللہ جی زندہ باد واہ واہ مہربانی جناب بھائی فیروز کھوکر صاحب بھائی مدثر صاحب بڑی مہربانی آج مرتضیٰ کھوکر صاحب اج کے کپڑے نہیں جڑے رہا دھومن کے میدان سے اب دے رہا دے اب لگتا ہے اس کی ابنی آج کے جبان سے اب دے رہا دے ڈاکٹر ظہور صاحب حضور جی ڈاکٹر صاحب کی طرف انعام وصول کرو جی آؤ راجہ صاحب آؤ آ دن کے آوارے میں لگیا جناب نرنگی کا بہترین کھلاڑی مہربانی جناب راجہ عثمان صاحب جناب کی طرف حوصلہ افزائی اس عزت افزائی کا شکریہ بڑی مہربانی جی سکتر بیٹو اگو جناب کو سارا بہترین کھلاڑی لگے جی شاباش مہربانی جناب علی ساجد اوار صاحب رئیس اعظم آف دو پٹھان اوار صاحب بڑی مہربانی تشریف حامل نے شکریہ جی واجیبا باہم جناب بھائی فروز کھوکر مہربانی کر کے جناب اگر پیڑ والی سائڈ پہ آؤ جی جناب بھائی کبھی صاحب تشریف حملی سے شکریہ کبڈی گراؤنڈ امن سے خوش آمدید مہربانی جناب رئی ارنور صاحب بڑی مہربانی راجہ بابو صاحب فخر اقبال جناب کبڈی گراؤنڈ امن سے خوش آمدید راجہ دانی صاحب بڑی مہربانی فخر جناب اقبال جناب رو اسی کبڈی گراؤنڈ امن سے خوش آمدید رکھ دیں جی مہربانی جناب مولوی طاہر صاحب بھائی ظفر صاحب بڑی مہربانی زکار جناب ٹی سی ایس دفتر چیکوال روڈ پر لگا دی بہت مہربانی جناب حاجی صاحب سے تو فیل صاحب آؤ جی اللہ انعام وصول کرو جی بھائی تو فیل دے رکھی تھوڑا انعام ساڈے کول ہی اپنا کے انعام لو جی حاجی غلام مرتضیٰ کھوکر مہربانی جناب ملک مسلم مدثر جانی صاحب خان فروز خان صاحب راجہ امجد صاحب بڑی مہربانی جی مہربانی اس میچ دے نال خصوصی پاون جناب علی کشمیر مولی حسنین مبشر راجہ عادل ملک ارشاد زہیر عباس کھوکر
بھائی نواب صاحب اسرار اعلان راجہ عرفان صاحب شیخ وزیر باقر ممتاز نرگی جناب بڑی مہربانی توفیل نرگی مہربانی جناب خلق نرگی ساکب ساکی راجہ زمیر صاحب بڑی مہربانی کھوکھر برادر بھٹی برادران بڑی مہربانی جی مہربانی جناب اولی افراد